اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ریویٹ آرکیٹیکچر 2017 کی چوتھی کلاس کا آغاز ہم کر رہے ہیں اس سے پہلے تین کلاسیں ہماری مکمل ہو چکی ہیں جس میں ہم نے نیو فائل اوپن کرنا سیکھا تھا پہلی کلاس میں دوسری کلاس میں ہم نے سیکھا تھا کہ ریویٹ آرکیٹیکچر 2017 میں لیول کس طرح سے کریٹ کرتے ہیں تیسری کلاس میں ہم نے سیکھا تھا کہ آٹو کیڈ کی ڈرائنگ کو ریویٹ میں کس طرح امپورٹ کیا جاتا ہے اس کا طریقہ میں نے آپ کو بتایا تھا آج کی کلاس میں ہم سیکھیں گے کہ کس طرح سے فلور ڈالا جاتا ہے فلور کریٹ کرنے کے لیے بنانے کے لیے مختلف طریقے ہمارے پاس موجود ہیں جس کے ذریعے سے فلور بنایا جاتا ہے لیکن یہاں ان طریقوں میں سے جس طریقے کو آج میں آپ کو سکھاؤں گا یا جس کے بارے میں میں آپ کو بتاؤں گا وہ کمپوننٹ ہے کمپوننٹ کے ذریعے سے فلور کس طرح سے کریٹ کیا جاتا ہے وہ ہم سیکھیں گے تو آج ہم گراؤنڈ فلور کا فلور کریٹ کریں گے اس کے لیے ہم گراؤنڈ فلور پلان پہ آ جائیں پروجیکٹ براؤزر میں آپ یہاں گراؤنڈ فلور دیکھ رہے ہیں گراؤنڈ فلور پہ ڈبل کلک کر لیں جیسے ہی ڈبل کلک کریں گے ہمارے سامنے گراؤنڈ فلور اوپن ہو جائے گا یہ آٹو کیڈ کی ڈرائنگ ہمارے لیے ریفرنس کے طور پہ یہاں موجود ہے اب آپ آرکیٹیکچر میں آئیں آرکیٹیکچر میں آنے کے بعد جو یہاں چوتھا آپشن موجود ہے کمپوننٹ کے نام سے اس کے ایرو پہ آپ سنگل کلک کریں جیسے ہی کلک کریں گے تو یہاں دو آپشن کھل جائیں گے ایک پلیس اے کمپوننٹ ہے ایک ماڈل ان پلیس ہے آپ ماڈل ان پلیس پر کلک کر دیں تو یہاں پر آپ کے پاس ایک براؤزر کھل جائے گا اس براؤزر کے اندر مختلف آپشنس موجود ہیں کیونکہ ہمیں فلور بنانا ہے تو ہم نے فلور پہ کلک کریں گے اور اوکے کر دیں گے اب یہ اس آبجیکٹ جو ہم بنانے جا رہے ہیں یہ اس کا نام پوچھ رہا ہے ہم نے چونکہ گراؤنڈ فلور بنانا ہے تو یہاں ہم گراؤنڈ فلور لکھ دیں گے گراؤنڈ فلور لکھنے کے بعد یہاں ہم اوپن کریں گے تو ہمارے سامنے یہاں دیکھیں یہ مختلف آپشن اوپن کر دے گا یہ مختلف آپشن ہم ون بائی ون سیکھیں گے ہر آپشن کا استعمال کر کے میں آپ کو بتاؤں گا کہ ان کا کیا استعمال ہے آج جس آپشن کو ہم سیکھیں گے یہ ایکسٹروژن ہے سب سے پہلا آپشن ہے آپ اس ایکسٹروژن پہ کلک کریں گے یہاں مزید اس کے آپشن اوپن ہو جائیں گے ان مختلف آپشن کے اندر ہم ریکٹینگل ہے لائن ہے پولیگن ہے سینٹر لائن ہے آرک ہے یہ مختلف آپشن موجود ہے جو کچھ بھی ہمیں کریٹ کرنا ہے ہم ان آپشن کو استعمال کر کے کریٹ کر سکتے ہیں ہمیں گراؤنڈ فلور کریٹ کرنا ہے تو ہم سمپل لائن پہ کلک کریں گے اور لائن ڈرا کرنا شروع کر دیں گے میں اس کارنر سے لائن ڈرا کرنا شروع کر رہا ہوں جس ایریے کا فلور ہمیں کریٹ کرنا ہے اس کا آؤٹ لائن آپ اس لائن کی کمانڈ سے بنا لیں یہ کارنر پہ جیسے ہی آپ اپنا کرسر لائیں گے وہ کارنر لائن خود ہی پک کر لے گا جس طرح آٹو کیڈ کے اندر آٹو اسنیپ کے ذریعے سے وہ کارنر یا مڈ لائن پکڑتا ہے یا آپ نے اس طرح چاروں طرف آؤٹ لائن اس کی کریٹ کر لی فلور کے لیے اور یہ آخری لائن لے جا کے ہم نے اس سے ملا دی دیکھیں یہ چاروں طرف میں نے آؤٹ لائن بنا دی اب ہمارا جو گراؤنڈ فلور ہے اور روڈ لیول سے گراؤنڈ فلور ہمارا 1.5 فٹ کی ہائٹ پر ہے اسی لیے ہم یہاں پر جو اس کی ڈیپتھ رکھیں گے وہ 1 فٹ 6 انچ رکھیں گے یہاں 1 فٹ 6 انچ رکھ دیں اچھا اس کے شروع میں اگر آپ مائنس لگا دیں گے تو یہ گراؤنڈ فلور سے نیچے کی طرف ڈیپتھ کو لے کے جائے گا اور اگر آپ اس میں کچھ مائنس نہیں لگائیں گے تو یہ گراؤنڈ فلور سے اوپر کی طرف اس کی ڈیپتھ کو بنا دے گا تو ہم یہاں ہمیں چونکہ گراؤنڈ فلور سے نیچے روڈ کی طرف جانا ہے تو ہم نے یہاں پر -1 فٹ 6 انچ لکھیں گے -1 فٹ 6 انچ لکھنے کے بعد یہاں فنش کا آپشن ہے آپ اس کو فنش کر دیں اب آپ اس کو 3D میں بھی دیکھ سکتے ہیں 3D میں دیکھنے کے لیے آپ ویو میں آئیں ویو میں آ کے 3D پہ کلک کریں تو یہ دیکھیں اس نے 3D کے اندر اس کو بنا دیا آپ اب اس کو دوبارہ فنش کر دیں فنش کرنے کے بعد یہ آپ کا فلور کریٹ ہو گیا اس کو چیک کرنے کے لیے آپ اینوٹیشن میں آئے یہاں ڈائمینشن لیں ڈائمینشن لے کے اس پہ آپ کلک کریں گے تو دیکھیں یہ اس کا لیول 1 فٹ 6 بتا رہا ہے اور روڈ لیول سے اس کا لیول 1 فٹ 6 ہونا تھا یہاں پہ بھی وہ 1 فٹ 6 شو کر رہا ہے
इसको आप क्लिक करके भी देख सकते हैं, इस तरह एक फुट चेंज वो दिखा रहा है। इस फ्लोर क्रिएट करने के हवाले से जो भी सवालात आपके जहन में आए या कोई बात जो आपको समझ में ना आए तो आप व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर अपने सवालात को लिख के भेज सकते हैं, वीडियो शक्ल में उसका जवाब जो है व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर अपलोड कर दिया जाएगा। शुक्रिया।